کیا آپ یقین کریں گے کہ ایک بچہ بڑے گھر میں رہتے ہوئے بھی تنہا ہو سکتا ہے؟ مہنگی گاڑیاں، خوبصورت بنگلے اور ہر آسائش، لیکن ماں باپ کی توجہ کے بغیر۔ ایک اسپتال کے کمرے میں 16 سال کا لڑکا زندگی اور موت کے درمیان لیٹا تھا۔ وہ نہ غریب تھا نہ یتیم، لیکن وہ نظر انداز تھا۔ یہ کہانی صرف ایک بچے کی نہیں، یہ ہر اس ماں باپ کے لیے ہے جو سمجھتے ہیں کہ پیسہ سب کچھ ہے۔ سالم ایک امیر گھرانے کا اکلوتا بیٹا تھا۔ گھر بڑا تھا، کمرے کشادہ تھے، لیکن اس گھر میں باتیں کم اور خاموشی زیادہ تھی۔ باپ فہد ایک کامیاب بزنس مین تھا۔ صبح نکلتا، رات دیر سے آتا۔ ماں عائشہ گھر سنبھالتی، لیکن شوہر کے رویے اور مشترکہ خاندان کے دباؤ نے اسے خاموش بنا دیا تھا۔ سالم سب کچھ دیکھتا تھا، لیکن کچھ کہہ نہیں پاتا۔ ہر تقریب میں کزنز کو ترجیح دی جاتی، تحفے، تعریفیں، توجہ، سب ان کے حصے میں آتی۔ سالم کو بار بار کہا جاتا، دیکھو فلاں کا بیٹا کتنا اچھا ہے، تم اس جیسے کیوں نہیں ہو؟ یہ الفاظ سالم کے دل میں کمزوری اور احساس کم۔ سالم کئی بار چاہتا کہ باپ سے بات کرے، لیکن ہر بار جواب ملتا، ابھی نہیں، میں تھکا ہوا ہوں، بعد میں بات کریں گے۔ وہ بعد کبھی نہیں آیا۔ سالم نے سیکھ لیا کہ اس گھر میں جذبات کی کوئی۔ اسکول میں کچھ دوست ایسے ملے جو دکھ کو بھلانے کے غلط طریقے جانتے تھے۔ پہلی سگریٹ، پھر دوسرا قدم، اور پھر نشہ۔ سالم خوشی نہیں، بس سکون ڈھونڈ رہا تھا جو اسے گھر میں۔ ایک رات سالم نے حد پار کر دی۔ زیادہ نشہ اور بے ہوشی، ایمبولنس، اسپتال، مشینوں کی آوازیں، ماں رو رہی تھی اور باپ خاموشی سے ٹوٹ چکا تھا۔ ڈاکٹر نے کہا اگر چند گھنٹے اور دیر ہو جاتی تو بچانا مشکل تھا۔ سالم کو ہوش آیا۔ اس نے دیکھا ماں اور باپ دونوں رو رہے ہیں۔ سالم آہستہ بولا، میں برا نہیں تھا، میں بس اکیلا تھا۔ یہ الفاظ فہد کے دل پر ہتھوڑے کی طرح لگے۔ اسی دن فہد نے فیصلہ کیا کہ وہ مشترکہ خاندان سے الگ ہو جائے گا اور اپنے بیٹے کو وقت دے گا۔ نیا گھر چھوٹا تھا، لیکن دل قریب تھے۔ سالم تھیراپی میں گیا، باپ نے کاروبار کم کیا اور ماں نے بولنا سیکھا۔ رفتہ رفتہ زخم بھرنے لگے۔ یہ کہانی صرف سالم کی نہیں، یہ ہر اس باپ کے لیے ہے جو وقت نہیں دیتا، اور ہر اس ماں کے لیے جو خاموش رہتی ہے۔ یاد رکھیں، بچے محل نہیں مانگتے، وہ توجہ مانگتے ہیں، وقت مانگتے ہیں، محبت مانگتے ہیں۔ اگر ہم نے بچوں کو اپنی موجودگی نہ دی تو دنیا انہیں اپنی طرف کھینچ